اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج ایک نئی ٹپ کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوئی ہوں. موٹاپے پر بات چل رہی ہے، تو آج بھی موٹاپے ہی کے بارے میں ایک ٹپ آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، آج جو میں آپ کے ساتھ ایک نسخہ لائی ہوں، بہت ہی نایاب، بس کچھ بھی نہیں آپ نے کرنا. صبح فجر کے ٹائم آپ نے صرف اور صرف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کا پڑھ کر 41 مرتبہ صرف آپ نے کیا پڑھنا ہے، یاسین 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 41 مرتبہ، الرحمن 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 41 مرتبہ، اللہ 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 41 مرتبہ. آپ یہ پڑھ کر اپنے اوپر پھونک ماریں، دم کریں اور بس اس کے بعد آپ سو جائیں. الرحمن یاسین اللہ، ایسا نایاب چربی گلانے کا نسخہ ہے کہ بہت سے لوگوں کو اس سے بہت افاقہ ہوا ہے. اور دوپہر کو بس آپ نے کیا کھانا ہے، کھیرے، 5 کھیرے لینے ہیں آپ نے، ان کو کٹنگ کر کے ان کی کلاشیں بنا کر یا ان کی پتلیاں بنا کر آپ نے اس کے اوپر نمک کالا اور سیاہ مرچ، اگر کالا نمک آپ کو پسند نہیں ہے تو پھر سفید نمک لے لیں اور سیاہ مرچی پیس کر وہ چھڑک کر پیٹ بھر کر کھائیں. 5 سے 10، 7، 8، 9، 5، 6، 4 جتنے بھی آپ مناسب طریقے سے کھا سکتے ہیں پیٹ بھر کر کھائیں. انشاءاللہ 3 دن کے اندر، یہ 3 دن کا نسخہ ہے، 3 دن کے اندر آپ کو فوراً محسوس ہوگا کہ آپ کا وزن، جو آپ کی جو ہڈ بازویں ہیں یا آپ کی ٹانگیں ہیں یا آپ کا پیٹ ہے، نرم پڑنے لگ جائے گا. الرحمن یاسین اللہ کی تسبیح صبح، وہ چربی گھلائے گی، اور جو کھیرا نمک کالی مرچیں ہیں وہ جو چربی الرحمن سے گھلی ہوگی، اللہ کے نام سے گھلی ہوگی، یاسین کے نام سے گھلی ہوگی، وہ دیکھیے گا. سب سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ پڑھ دیا، پھر بسم اللہ پڑھ گئی، تسبیح نکالنی ہے، آپ دیکھیے گا کہ 3 دن کے اندر آپ کے جسم کی جو چربی ہے نا وہ میلٹ ہوگی. صرف آپ جب دوپہر کو کھیرے کھاؤ گے نا، وہ اس جو آپ نے چربی تسبیحوں سے پنگلائی تھی، پڑھتے پڑھتے آپ سونا ضروری ہے، آپ سو جاؤ، پھر جب آپ اٹھو گے آپ کو ہلکا پھلکا محسوس ہوگا. آپ نے بس وہ کھیرے کھانے ہیں، وہ کھیرے، اس جتنی بھی چربی آپ کی اللہ کے نام سے پنگلی ہوگی، وہ چربی جو کھیرے آپ کھائیں گے وہ پانی بن کے وہ نکال دے گا. یہ بہت ہی نایاب قسم کا یہ نسخہ ہے میرے پیارے بہنوں بھائیوں، ایک دفعہ کر کے دیکھیے گا، 3 دن کے اندر موٹاپا غائب ہونے لگ جائے گا. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، صدقہ جاریہ نسخے ہیں یہ، اللہ آپ کو شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ آپ کو ان اللہ کے ناموں کو شیئر کرو، بتاؤ لوگوں کو کہ ان کی برکتیں کیا ہیں. لوگ، میں کہتی ہوں، ایمان ایسا روشن کرتے ہیں، ایسا روشن کر دے میرے ساتھ مل کے، اللہ آپ کو توفیق دے. میں کہتی ہوں اتنا اللہ پاک آپ کی ہمت بڑھا دے، میرے ایمان کو ایسا میرے ساتھ مل کے روشن کرے کہ لوگ پاگل دیوانے والے مسلمان ہوں، ہمارے اسلام میں جوک در جوک مسلمان جو ان سے ہیں آنا شروع ہو جائیں. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ آنے والی پھر ایک اور نئی ٹپس کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گی، اور اس کے بعد میں آپ کو علمیات کی دنیا میں بھی لے چلوں گی. اجازت دیں، اللہ حافظ.